अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम बात से बात में मैं हूं आपका मेज़बान इजाज नवाज और आप देख रहे हैं एडी न्यूज़। नाजरीन, आज मैं अपने प्रोग्राम में फैसलाबाद के शहर समनाबाद में पेश आने वाले वाकया फ्रॉड के वाकया के बारे में डिस्कस करूंगा। कुछ वाकया के बारे में मैं आपको बताता चलूं कि फैसलाबाद में रहाइश पजीर हसन रहमान नामी शख्स जो कि कपड़े का ताजर था और कपड़े का कारोबार करता था, और उसका एक दोस्त राना आफ्ताब जो हसन रहमान को कहता है कि मैं आपको एक नए कारोबार की तरफ लेके चलता हूँ। होगा कुछ इस तरह से कि इन्वेस्टमेंट टोटल आपकी होगी और मैं आपको उसमें से जो प्रॉफिट आएगी उसमें से आपको 25% जो प्रॉफिट है वो मैं आपको देता रहूंगा। और उस इंसान ने, राना आफ्ताब ने, हसन नामी शख्स को जो कपड़े का ताजर था उसको अपने नाम पर दी बैंक ऑफ पंजाब से बकायदा अपने नाम पर एक स्टाम्प पेपर निकलवा के और उस पे बकायदा एक एग्रीमेंट तहरीर करवाया, जो कि मैं इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और इतने प्रूफ होने के बावजूद भी हसन नामी ताजर के साथ 2 करोड़ का फ्रॉड हो गया। तो इसी पर मजीद बातचीत करने के लिए मेरे वान में मौजूद हैं जनाब सीनियर तज्जियाकार एडी चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा चौधरी साहब, मैं आपसे ये डिस्कस करना चाहूँगा कि ये जैसे बैंक ऑफ पंजाब का स्टाम्प पेपर इस वक्त मेरे पास एक प्रूफ के तौर पर मौजूद है। इसमें जो ताजिर है हसन नामी ताजिर जो कपड़े का कारोबार करता है, और इसका दोस्त आफ्ताब जो इसके साथ कारोबार करना चाहता है, और इसमें हसन सारी इन्वेस्टमेंट करता है, और जो राना आफ्ताब है वो उसको प्रॉफिट के तौर पर कुछ अमाउंट उसको दे रहा है। और ये इतना प्रूफ होने के बावजूद भी ये शख्स इसके साथ फ्रॉडबाजी कर जाते हैं और पुलिस इसके बारे में कोई भी कार्रवाई नहीं कर रही। तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है आजकल के दौर में? इजाज़ भाई, असल में जब कोई मुल्ज़म बाअसर होना, पाकिस्तान है ना, पाकिस्तान के अंदर मामलात ऐसे होते हैं। कई मुल्ज़म जो ऐसे होते हैं वो जुर्म करते हैं, उसके बावजूद FIR होती हैं, मुकदमात उसके ऊपर होते हैं हम्म। और इश्तिहारी भी हो जाते हैं मुकदमों के अंदर। लेकिन पुलिस जो है उनको गिरफ़्तार क्यों नहीं करती? उसके पीछे सबसे बड़ी बात यही होती है ना कि मुल्ज़म बाअसर है। अगर मुल्ज़म बाअसर है, इस वजह से ही वो मुल्ज़म अभी तक पुलिस की और अदारों की गिरफ्त में नहीं ना आ रहा। उसकी वजह ये होती है कि मुल्ज़मान के सियासी ताने बाने होते हैं। जब हुकूमत में लोग होते हैं, बैठे होते हैं, उनके साथ उनके मामलात होते हैं, या अदारों के साथ उनकी कुछ ऐसी काली बेड़ें अदारों के अंदर मौजूद होती हैं जो उनको शेल्टर फराहम करती हैं हम्म। और बाकायदा उनसे हिस्सा भी वसूल करती हैं। बहुत सारे मुकदमात ऐसे हैं जिसके अंदर काली बेड़ें पकड़ी भी जाती हैं जो हिस्सा वसूल करती हैं। और अच्छे अच्छे बड़े बड़े मंजे हुए अफसरान भी हैं अदारों के अंदर जो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। और ख़ास तौर पे पंजाब के अंदर जैसे आपको पता है कि चट्टा साहब CCD के हवाले से जी जी। बड़े बड़े डॉन उसने कुडेलन लगा दिए, और बड़े बड़े मामलात अच्छे उसने किए पंजाब के अंदर। लेकिन ये अभी जो वाक़या आप ये दिखा रहे हैं, स्टाम्प के ऊपर ये स्टाम्प लिखा हुआ है और भी डॉक्यूमेंट्स आपने मुझे दिखाए हैं पहले भी, ये इतने प्रूफ होने के बावजूद, और मुल्ज़म इश्तिहारी है। सबसे बड़ी बात है कि जी जी। इश्तिहारियों के गिरतो घेरा बड़ी जल्दी तंग हो जाता है। अभी जो हमारे अदारे काम कर रहे हैं, जो हमारी पंजाब गवर्नमेंट है, वज़ीर आला साहबा हमारी जो नोटिस लेती हैं, उसके बावजूद ये मुल्ज़म पकड़ा नहीं जा रहा। उसकी वजह क्या हो सकती है? सवालिया निशान है ना, ये चीज़ है। अच्छा चौधरी साहब, यहाँ पे मेरे पास एक और प्रूफ है कि थाना समनाबाद, फैसलाबाद के इलाके थाना समनाबाद में ये जो मुलजिम है, ये वहाँ पर भी इस पे कई केस हो चुके हैं। और दूसरा एक फैसलाबाद का इलाका है, वहाँ पे ये मुलजिम चालान के तौर पर यानी जमानत के तौर पर रहा हो गया। एक मुलजिम एक थाने में मुलजिम है, मुजरिम है, और जबकि दूसरे थाने की हदूद से वो बाइज्जत तौर पर बरी हो जाता है। तो क्या हमारा कानून क्या कर रहा है? क्या इतना ही अंधा हो चुका है हमारा कानून? इजाज़ भाई देखें, अगर एक मुकदमे के अंदर एक थाने में आपके ऊपर एक मुकदमा है, हर मुल्ज़म के ऊपर एक मुकदमा दायर है, दूसरे तो साथ वाले थाने में भी उसके ऊपर मुकदमा दर्ज है, तो मुल्ज़म वहाँ पेश होता है, थाने में ही पेश हो रहा है, और दूसरे थाने में वो मुल्ज़म है, वहाँ पे वो इंक्वायरी पे भी आता है, और दूसरे थाने में वो साथ वाले थाने के अंदर भी मुजरम है, तो वो उसको पुलिस वहाँ से भी उसको पकड़ सकती है। एक मुकदमे में अगर मुल्ज़म ज़मानत करवाता है
تو دوسرے مقدمے میں اس کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے بارے میں جو معلومات جو پیپر بتا رہے ہیں، جو ڈاکومنٹس ہیں، اس کے اندر یہ ہے کہ کافی مقدموں میں یہ بتایا گیا کہ ملوث ہے، اور مقدموں میں یہ اشتہاری بھی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ نہیں پکڑا جا رہا. میں تو وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ سوالیہ نشان ہے. جی چودھری صاحب، اب یہ رانا آفتاب پہ جو مختلف فیصل آباد کے مختلف علاقوں میں تھانہ جات میں جو مقدمہ درج کیا گیا ہے، اس وقت یہ پروف بھی میرے سامنے ہے. اس بندے پہ، رانا آفتاب پہ، ٹوٹل 11 مقدمات اس وقت مختلف تھانوں کے اندر درج کیے گئے ہیں، اور جن میں سے یہ 4 جو ہیں کیس ایسے ہیں جن میں وہ ملزم جو ہے وہ اشتہاری قرار دے دیا گیا. کیا وہ ملزم اتنا بااثر ہے؟ اس کو کسی وزیر کی، کسی ایم این اے کی، کسی ایم پی کی سپورٹ حاصل ہے کہ اتنا بااثر ہے وہ کہ 11 مقدمے ہونے کے باوجود بھی وہ آسانی سے دندناتا پھر رہا ہے؟ اجاز بھائی، یہ ہمارے جو ادارے ہیں ان کو یہ دیکھنا پڑے گا. ادارے ہی دیکھیں گے اس کو، کیونکہ یہ جو قانونی میٹر ہے، ہمارا قانون اس کو دیکھے گا، اور ضرور دیکھے گا. وہاں پہ بڑے ہی قابل، بڑے ہی منجے ہوئے سی پی او سہیل اختر سکھیرا صاحب وہاں پہ لگے ہوئے ہیں، اور وہ ضرور نوٹس لیں گے. ایک بندہ 11 مقدمے اس کے اوپر ہیں اور ریکارڈ یافتہ ملزم ہے، اور دوسرا کہ 4 مقدموں میں وہ اشتہاری بھی ہے اور فیصلہ آباد میں بیٹھا ہوا ہے. جی جی. اور میں خصوصی طور پہ ریکویسٹ کروں گا سی پی او صاحب سے، سہیل اختر سکھیرا صاحب سے، تاکہ وہ اس کا نوٹس لیں اور اس میٹر کو وہ دیکھیں اور کلوزلی دیکھیں. یہ بہت بڑا فراڈ ہے، کروڑوں کا فراڈ اس بندے نے لگایا ہوا ہے. تو ظاہر ہے انشاءاللہ وہ سی پی او صاحب بڑے اچھے، بہت اچھے منجے ہوئے آفیسر ہیں، اور نوٹس لیں گے انشاءاللہ فیصل آباد. اچھا، یہاں پر میرے پاس ایک اور ڈاکومنٹس موجود ہیں. رانا آفتاب نے خود کو شیلٹر دلانے کے لیے ہائی کورٹ سے باقاعدہ سٹے لینے کی کوشش کی گئی ہے، اور یہ جو کیس ہے 2 کروڑ جس میں فراڈ کا کیس ہے، اس کی جو ہے وہ سی ایم پنجاب مریم نواز تک بھی اس کی اپیل کی گئی ہے، اور انہوں نے اس کیس کو باقاعدہ سی پی یو کی طرف بھی ریفر کیا ہے. مگر یہ اتنی ہائی اتھارٹیز کے پاس کیس جانے کے باوجود بھی ابھی تک اس کیس کے اوپر، یہ 2023 کا کیس چل رہا ہے، اور 2 سال سے زیادہ کا عرصہ اس کو ہو چکا ہے، بلکہ 3 سال اس کو ہونے لگے ہیں. 12 جولائی کا کیس یہ چلا ہوا ہے. تو اتنا بااثر انسان ہے کہ سی ایم پنجاب سے بھی اس کے اثر و رسوخ زیادہ ہیں، جو کہ ابھی تک یہ بآسانی طور پر یہ سر عام گھوم پھرا ہے. بالکل اجاز بھائی، میں تو پہلے بھی آپ کو یہ میں بتا رہا ہوں کہ ملزم اتنا بااثر ہے، اور اداروں کی گرفت میں یہ نہیں آ رہا، اور اس کے پیچھے کوئی ایسے محرکات تو موجود ہیں نا. اور سی ایم صاحب کا آرڈر جی جی. دیکھیں نا، وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، اور ماشاءاللہ بڑے اچھے ان کے معاملات وہ پنجاب کے چلا رہی ہیں بڑے اچھے طریقے سے. اور خصوصی طور پہ لا اینڈ آرڈر کا جو مسئلہ ہے اس کو بڑے انہوں نے اپنی فرسٹ لسٹ کے اوپر رکھا ہوا ہے. اور یہ چیزیں دیکھیں تو پھر سوال وہی اٹھتا ہے، آخر کار یہ ملزم اتنا بااثر ہے. یہی سوچنا ہوگا، اداروں کو سوچنا ہوگا. ہم تو بتا سکتے ہیں، ہم ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ اس ملزم کو پکڑا جائے، اور جتنے متاثرین ہیں جن کے ساتھ بھی انہوں نے یہ فراڈ کیا ہوا ہے اس بندے نے، تو وہ اس کا ازالہ کیا جائے. اچھا چودھری صاحب، اب سی سی ڈی کے بارے میں بات چیت کرتے چلیں. تو پنجاب کے اندر خاص کر سی سی ڈی کافی زیادہ متحرک ہے، اور خاص کر جو اشتہاری ملزم ہیں ان کے اوپر کافی زیادہ کارروائی کر رہی ہے. تو یہ جو میرے پاس جو اس وقت رانا آفتاب نامی ہے شخص ہے، یہ فیصل آباد میں 4 مقدمات کے اندر اشتہاری قرار دے دیا گیا ہے. دوسرا یہاں پہ میں بتاتا چلوں آپ کو کہ 12 مرتبہ سی ایم پنجاب پہ آن لائن اپیل کیا، جبکہ 11 مرتبہ وہاں پہ اپیل جو ہے وہ اس کا اندراج کیا گیا، اور باقاعدہ اس کے لیے جو ٹیمیں وہ تشکیل دی گئی ہیں. اور اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی یہ شخص کے اوپر کسی بھی طرح کی نہ سی سی ڈی کی طرف سے نہ پنجاب پولیس کی طرف سے کوئی بھی کارروائی نہیں کی جا رہی. وہی بات میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں، میں نے پہلے بھی یہ بات کی ہے کہ سی ایم صاحبہ کی طرف سے نوٹس لینے کے باوجود 11 دفعہ نوٹس لیا گیا، اور ٹیمیں تشکیل دی گئیں باقاعدہ، اور اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو سکا. یہی بات اینڈ پہ یہ بات وہیں پہ آ جاتی ہے کہ اتنا بااثر ملزم، وہ کتنا بااثر ملزم ہو سکتا ہے، کچھ جس کو ابھی تک پکڑا نہیں جا سکا. اب دیکھنا یہ ہوگا سی سی ڈی اور ہمارے دوسرے ادارے، اور ہماری چیف منسٹر پنجاب محترمہ مریم نواز، ان کی جو آواز ہے وہ مظلوم کی آواز ہے،
اور مظلوموں کا وہ ساتھ دے رہی ہیں، اور جرائم کرائم کے بارے میں بڑا ان کا اچھا پیغام ہے کہ ان کو نہیں چھوڑنا، جرم جو ہے اس کو بالکل زیرو کرنا ہے۔ تو میں ریکویسٹ کروں گا چیف منسٹر پنجاب مریم نواز صاحبہ سے، وہ اس کیس کو دیکھیں۔ آپ کے 11 آرڈر آپ کے فیصل آباد کے لیے تحقیق کے لیے اس کیس کے اوپر ہوئے ہیں، لیکن اس کے اوپر ابھی تک عمل درآمد کیوں نہیں ہو سکا؟ کتنا وہ با اثر ملزم ہے، وہ کیوں نہیں پکڑا جا رہا؟ کیا اس کے پیچھے معاملات ہیں؟ کون سے لوگ اس کے پیچھے ہیں جو اس کو بچا رہے ہیں؟ اور 4 مقدموں میں اشتہاری ہونے کے باوجود وہ آزاد ہے۔ صاحب یہاں پہ میں آپ کی نظر اس کیس کی طرف کرانا چاہوں گا کہ جہاں پر رانا آفتاب فیصل آباد کے اندر 11 کیسز کے اندر مطلوب ہے، اور اس کے باوجود بھی رانا آفتاب آزادانہ طور پر پاکستان کے اندر فیصل آباد میں دندناتا پھر رہا ہے۔ سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ نے اس کیس کے سلسلے میں 11 مرتبہ نوٹس لیا، ٹیمیں تشکیل دی، اور ٹیمیں تشکیل دینے کے باوجود اس کیس پر کسی قسم کا کوئی بھی رسپانس نہیں آیا۔ وہ ملزم جو ہے وہ آزادانہ طور پر گھوم پھر رہا ہے، اور یہ ملزم کا اس طرح آزادانہ طور پر گھومنا پھرنا اداروں کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان اجاز نواز کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔